Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum class. Hope you all guys are safe by the grace of Allah Almighty. The topic we are going to study in today's session is motivation. It's chapter number 17. And our today's learning points are motivation and early theories of motivation. मोटिवेशन के बारे में हम लोग पढ़ेंगे और इसकी कुछ अर्ली थीरीज के बारे में पढ़ेंगे. मैनेजमेंट के कोर्स में मोटिवेशन के बारे में पढ़ना, लीडरशिप के बारे में पढ़ना, दीज आर सो मच इम्पोर्टेंट टॉपिक्स. सब कुछ तो एक तरफ चलता है, लेकिन आपने एम्प्लॉयज से किस तरह से काम कराना है कि वो पूरे एनर्जी लगाकर वो काम करें, अपनी पूरी अटेंशन के साथ काम करें, अपने ऑर्गेनाइजेशनल वर्क को अपना काम समझकर करें. तो इसके लिए आपको उन्हें कंटिन्यूसली मोटिवेटेड रखना पड़ता है. और किस इंसान को किस तरह से मोटिवेट किया जा सकता है उसकी हम कुछ थीरीज पढ़ेंगे, फिर इसको इस पर्सपेक्टिव में मैं फर्दर डिस्क्राइब करूंगी. So what is motivation basically? The process by which a person's efforts are energized, directed and sustained towards attaining a goal. एक ऐसा प्रोसेस जिसमें एक इंसान की जो एफर्ट्स होती हैं उन्हें एनर्जाइज रखा जाता है कि वो पूरी एनर्जी के साथ काम करे, डायरेक्टेड रहे उस गोल की तरफ, उसी डायरेक्शन में ही काम करे, और सस्टेन्ड यानी बरकरार रहे उसकी वो एनर्जी भी, उसकी वो कंसिस्टेंसी रहे उसमें कि उसने वो गोल अचीव करना है, जो कि बेसिकली ऑर्गेनाइजेशनल गोल है. इसी तरह ही काम को जो है वो बेहतर तौर पर परफॉर्म किया जा सकता है. हमारे पास कुछ थीरीज हैं जिन्हें हम दो हिस्सों में डिवाइड करके पढ़ेंगे. पहला हिस्सा हम आज पढ़ेंगे अर्ली थीरीज ऑफ मोटिवेशन, और सेकंड जो है कंटेम्प्रेरी थीरीज ऑफ मोटिवेशन हम लोग इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन में पढ़ेंगे. तो अर्ली थीरीज में हम लोगों के पास यहाँ जो सबसे पहली थीरी है दैट इज मैस्लोज हायरार्की ऑफ नीड्स थीरी. अब्राहम मैस्लोज ने जो है ये थीरी दी थी हायरार्की ऑफ नीड्स थीरी में. इसमें आपकी जो ज़रूरियात हैं उन्हें एक हायरार्की में रखा गया है कि सबसे पहले कौन सी ज़रूरत होती है, उसके बाद आपकी अगर वो ज़रूरत पूरी हो जाए तो फिर कौन सी ज़रूरत होती है. तो सबसे पहले हमारे पास है फिजियोलॉजिकल नीड. अगर हम नीचे से ऊपर की तरफ जाएं, ये जो हायरार्की है ये नीचे से ऊपर की तरफ जाएगी. फिजियोलॉजिकल नीड आपके पास सबसे पहले होती है, फिर आपके पास होती है सेफ्टी नीड, एंड देन कम्स सोशल नीड. उसके बाद हमारे पास स्टीम नीड है, एंड देन इन द लास्ट इज सेल्फ एक्चुअलाइजेशन. जब आपकी पहली नीड पूरी होती है लाइक फिजियोलॉजिकल नीड, तो उस ज़रूरत को पूरा करने के बाद आप नेक्स्ट स्टेज पर आते हैं, फिर आप सेफ्टी नीड पे आते हैं, और अगर पहली दोनों ज़रूरतें पूरी हो जाएं तो फिर आप तीसरी पे जाते हैं सोशल नीड, फिर आप चौथी पे जाते हैं पहली तीन ज़रूरतें पूरी होने के बाद, और फिर इन द लास्ट आप पांचवी पर जाते हैं. बहुत कम लोग जो हैं वो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन तक जाते हैं. इनको हम फर्दर डिस्क्राइब करेंगे. अब Abraham Maslow's hierarchy of needs theory describes 5 needs. Physiological needs basically हमारे पास क्या हैं? A person's need for food, drink, shelter and other physical requirements. कि आपकी जो फिजिकल रिक्वायरमेंट्स हैं, आपके खाने पीने की या आपकी रिहाइश की जो ज़रूरत है ना, वो आपकी पहली कैटेगरी में आती हैं अंडर द नेम ऑफ फिजियोलॉजिकल नीड्स. उसके बाद जो आपकी नीड है दैट इज सेफ्टी नीड्स. अ पर्सन्स नीड्स फॉर सिक्योरिटी एंड प्रोटेक्शन फ्रॉम फिजिकल एंड इमोशनल हार्म एज वेल एज एश्योरेंस दैट फिजिकल नीड्स विल कंटिन्यू टू बी मेट. कि आप प्रोटेक्शन चाहते हैं, आप सिक्योरेंस चाहते हैं कि आपको किस चीज़ से प्रोटेक्शन और सिक्योरिटी, कि आपकी जो फिजिकल और इमोशनल कंडीशन है वो हार्म ना हो, एज वेल एज एश्योरेंस दैट फिजिकल नीड्स विल कंटिन्यू टू बी मेट. आपको ये एश्योरिटी जो है वो ज़रूरत होती है कि जी आपकी जो फिजिकल नीड्स है ना ये पूरी होती रहेंगी. ये आपकी सेफ्टी नीड्स हो गई. थर्ड नीड जो हमारे पास है दैट इज सोशल नीड्स. अब अ पर्सन्स नीड्स फॉर अफेक्शन, बिलोंगिंगनेस, एक्सेप्टेंस एंड फ्रेंडशिप, यानी सोशलाइज होना.
اب ان کو یہاں سے میں جو ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ ڈسکرائب کروں گی کہ جب آپ کی فزیکل نیڈ کی باری آتی ہے، کوئی بھی انسان ہو، اس کی سب سے پہلی ضرورت کیا ہوگی؟ کہ اس کے پاس اپنا گھر ہو، رہائش کی اس کی جگہ ہو، کھانے پینے کی کوئی تنگی نہ ہو، اور اس کے بعد یہ ہے کہ وہ سیکیور فیل کرے. جب اس کی یہ ضرورتیں پوری ہو جاتی ہیں نا، پھر وہ کہتے ہیں کہ میری سوسائٹی میں جو ہے نا وہ تھوڑی سی اسلام دعا جس طرح آپ کہہ سکتے ہیں وہ بھی ہو، اسے ایکسیپٹ کیا جائے سوسائٹی میں ایز اے ریسپیکٹڈ پرسن. اس کے لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ ریلیشنز ہوتے ہیں ڈفرینٹ، بلانگنگنیس آپ کہہ سکتے ہیں، افیکشنیٹ ہیں وہ لوگ اس کے ساتھ ہوں، وہ لوگوں کے ساتھ ہو. تو یہ جو ضروریات ہوتی ہیں یہ یہاں تک آتی ہیں. یعنی سب سے پہلے انسان کی ضرورت ہے کہ اس کے پاس بیسک نیڈز ہوں، پھر وہ بیسک نیڈز جو ہے نا وہ سیف اینڈ سیکیور اس کے پاس پوری ہوتی رہیں. پھر اس کے بعد ہے کہ جی وہ لوگوں میں ایکسیپٹنس اس کی ہو. اس کے بعد آتی ہے آپ کی اسٹیم نیڈز. یہ جب 3 ضرورتیں آپ کی پوری ہو جاتی ہیں نا تو اس کے بعد انسان کو ہوتا ہے کہ اچھا سوسائٹی میں اس کی بلانگنگنیس تو ہے، سوسائٹی میں وہ ایکسیپٹیبل تو ہے، لیکن وہ رسپیکٹیبل بھی ہونا چاہیے کہ اس کو پوری رسپیکٹ دی جائے. A person's need for internal extreme factors such as self-respect, autonomy and achievement, and external extreme factors as status, recognition and attention. کہ اس کا اسٹیٹس اچھا ہونا چاہیے سوسائٹی میں، اس کو ریکگنائز کیا جائے. جس طرح ہوتا ہے نا کہ کچھ لوگوں کو مشہور ہونے کا تھوڑا شوق ہوتا ہے، ریکگنائز ان دیٹ سیلف. اور اٹینشن اس کو دی جائے. یہ سیلف ریسپیکٹ میں آپ اسے لے آئیں گے اسٹیم نیڈز کو، کہ جب انسان کے پاس سب کچھ موجود ہوتا ہے، اس کے بعد جو ہے وہ سیف اینڈ سیکیور بھی فیل کر رہا ہے، سوسائٹی میں بھی ایکسیپٹیبل ہے، تو اس کے بعد آتا ہے کہ جی وہ ریسپیکٹیبل ہونا چاہیے سوسائٹی میں. اسٹیم یعنی سیلف ریسپیکٹ. جب انسان کی یہ سب ضرورتیں پوری ہو جاتی ہیں نا تو اس کے بعد کچھ لوگ، ہر انسان میں سیلف ایکچولائزیشن کی جو ضرورت ہے وہ نہیں آتی ہے. کچھ لوگوں میں ہوتا ہے کہ ہم اپنے ہونے کے مطلب کو سمجھیں کہ ہمارے ہونے کی ضرورت ہی کیا ہے. دنیا میں تو 7 ارب سے بھی زیادہ اور لوگ ہیں نا. then why we are born. تو اپنے ہونے کے مقصد کو سمجھنا جو ہے نا that is self actualization. A person's needs for growth, achieving one's potential. کہ آپ کا پوٹینشیل کیا ہے، آپ جو کیا کام کر سکتے ہو، not just for yourself but for others too. and self fulfillment. کہ آپ خود سے سیٹسفائی ہو جائیں کہ آپ کے جو ہونے کی ضرورت ہے نا وہ پوری ہو گئی ہے. the drive to become what one is capable of becoming. کہ ایک انسان جو بن سکتا ہے، جو بننے کے قابل ہے وہ بن جائے. اس کو ایزیلی آپ سمجھیں، اگر آپ اگزامپل لیں ڈاکٹر رتھ فاؤ کی، انسانیت کی خدمت میں انہوں نے اپنی زندگی گزاری. آپ سوشل ورک بھی اسے کہہ سکیں، لیکن انہوں نے اپنے ہونے کے مطلب کو سمجھا. کوڑھ کے جو مریض ہیں ان کی وہ ٹریٹمنٹ کر کے انہوں نے پاکستان کو جو ہے وہ بالکل ہی لیپروسی فری بنایا، یعنی کوڑھ یا جذام سے جو ہے بالکل ہی پاکستان میں اس کا خاتمہ کر دیا. اسی طرح مدر ٹیریسا کی ایگزامپل دیکھ لیں. سو مینی ادر ایگزامپلس کین بی دیئر. بٹ بات سیلف ایکچولائزیشن کو سمجھنے کی صرف یہی ہے کہ آپ اپنے ہونے کا مقصد سمجھتے ہیں. آپ یہ دیکھتے ہیں کہ ہم جو بننے کے قابل ہیں ہم وہ بن رہے ہیں، جو اس کی ضرورت کو محسوس کرنا. اچھا، یہاں ہائرارکی کو ہم نے مد نظر رکھنا ہے. جب تک آپ کی فزیولوجیکل نیڈز پوری نہیں ہوں گی آپ اسٹیم نیڈز پر یا سیلف ایکچولائزیشن نیڈز پر نہیں آ سکتے. ایک انسان جس کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ نہ ہو، جس کے پاس رہنے کے لیے گھر نہ ہو، یا دوسری فزیکل جو اس کی نیڈز ہیں وہ پوری نہ ہو، وہ یہ نہیں سوچے گا کہ اس نے جو ہے وہ دنیا میں کچھ سرو کرنا ہے یا اس کے جو ہے ہونے کا مقصد کیا ہے. اس کے لیے اس وقت زندگی کا سب سے بڑا مقصد جو ہے نا وہ اس کا پیٹ بھرنا ہے، یا اپنے خاندان کا پیٹ بھرنا ہے، یا چھت مہیا کرنا ہے. یعنی پوری ہائرارکی میں ہے کہ جب تک آپ کی فزیکل نیڈز پوری نہیں ہوں گی آپ سیفٹی نیڈز کی طرف نہیں جائیں گے. جب تک آپ کی سیفٹی نیڈز پوری نہیں ہوں گی آپ سوشل نیڈز کی طرف نہیں جائیں گے. سوشل نیڈز جب تک پوری نہیں ہوں گی تب آپ اگلے سٹیپ تک نہیں جائیں گے. دیٹ از یور اسٹیم اسٹیج، کہ آپ اپنی سیلف ریسپیکٹ چاہتے ہیں.
کوئی بھی ایسا انسان جو محنت مزدوری کر رہا ہوتا ہے, جس کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہوتا, وہ یہ نہیں کہے گا کہ میری جو ہے سوسائٹی میں ایک پورا ریکگنیشن ہونی چاہیے, لوگ مجھے اٹینشن دیں یا میرا سٹیٹس ہونا چاہیے. اس کی نیڈ وہی ہوگی, وہ پوری ہوگی تو ہی وہ اگلے سٹیج پہ آئے گا. دیٹ از وائی دا ہائرارکی از سو مچ امپورٹنٹ ان دس موٹیویشنل کانسیپٹ, ان دس تھیوری. یہ ہائرارکی پر ہی ہے. اور مینجمنٹ میں ہم اسے اس طرح سے دیکھیں گے کہ آپ اپنے امپلائیز کو کس لیول پر جا کر موٹیویٹ کر سکتے ہیں. اس کی نیڈس کو آپ سمجھیں. لوئر لیول امپلائیز کی تو یہی ہوگی نا کہ جی آپ کی فزیولوجیکل نیڈس پوری ہوتی رہیں, آپ کی سیفٹی نیڈس پوری ہوتی رہیں, آپ کی سوشل نیڈس پوری ہوتی رہیں. اپر لیول پہ جا کے اسٹیم نیڈس آتی ہیں, اور پھر موسٹ اپر لیول پہ جا کے سیلف ایکچولائزیشن نیڈس جو ہے نا وہ آتی ہیں آپ کی ٹاپ مینجمنٹ میں یا آپ کے کمپنی آنر میں. انفیکٹ کہ آپ جو ہیں وہ کر رہے ہیں, تو کسی بھی آرگنائزیشن کو اگر کوئی رن کر رہا ہوتا ہے تو وہ ساتھ سوشل ورک بھی کچھ نہ کچھ کرتا ہے, اس سے انہیں انٹرنل سیٹسفیکشن ملتی ہے. آپ بہت کمپنیز کو دیکھ لیں, وہ ساتھ کوئی نہ کوئی سوشل ورک کر رہی ہوتی ہیں. اس پر آپ لوگوں نے ایک اسائنمنٹ بھی اپنی کمپلیٹ کی تھی, سبمٹ کرائی تھی. تو ہم نے یہ 5 نیڈس تھیوری پڑھ لی ابراہم میسلوز کی. سیکنڈ ہمارے پاس ہے میک گریگر تھیوری ایکس اینڈ تھیوری وائی. ڈوگلس میک گریگر نے یہ تھیوری دی ہے. اب اس تھیوری میں فردر 2 حصے ہیں جی, تھیوری ایکس اینڈ تھیوری وائی. اب تھیوری وائی کے اکارڈنگ ہم یہ سمجھتے ہیں, اٹس the assumption that employees dislike work, are lazy, avoid responsibility and must be coerced to perform. یعنی امپلائیز جو ہے نا وہ تھوڑے لیزی ہوتے ہیں. جب تک آپ ان پر سختی نہیں کریں گے تب تک وہ اپنی رسپانسبلٹیز کو اوائڈ کرتے ہیں, آرگنائزیشنل رسپانسبلٹیز کو, اور جو ہے تھوڑے لیزی رہتے ہیں. تو اس کے لیے آپ کو ان پر سختی کرنی ہے. آپ وہ سختی کر کے ہی انہیں جو ہے آپ اسے موٹیویشن کہہ سکتے ہیں یا کام کرانے کا ایک ذریعہ کہہ سکتے ہیں. اسٹرکٹنس بیسیکلی. اب تھیوری وائی کیا ہے؟ the assumption that employees are creative, enjoy work, seek responsibility and can exercise self direction. یہ تھوڑی جو ہے امپلائیز کے فیور میں ہے کہ وہ assumption ہے یہ کہ امپلائیز جو ہیں وہ کریٹیو ہوتے ہیں, اپنا کام انجوائے کرتے ہیں, رسپانسبلٹی بھی دیکھ لیتے ہیں, اپنی خود ہی پوری کر لیتے ہیں, اور خود سیلف ڈائریکٹڈ ہوتے ہیں. یعنی انہیں پتہ ہے کہ جس نے ان کو ایک دفعہ گول دے دیا گیا, انہیں پتہ ہے کہ اب انہوں نے کس ڈائریکشن میں جانا ہے اور کس ڈائریکشن میں کام کرنا ہے. تو ایسے لوگ جو ہے نا وہ اپریسیشن مانگتے ہیں, تھوڑا سا انسینٹیو, تھوڑے سے انکریمنٹس ان کے لیے بہت ویلیو رکھتے ہیں. لیکن تھیوری ایکس کے مطابق جو امپلائیز ہوتے ہیں ان کے ساتھ آپ نے اسٹرکٹنس کرنی ہے. تو یہ تھیوری جب آپ امپلیمنٹ کریں گے اپنے آرگنائزیشنل پرسپیکٹو میں, تو آپ یہ دیکھیں گے کہ آپ کے جو امپلائی ہے وہ کس قسم کا ہے, یعنی وہ کس کیٹیگری میں آ رہا ہے, کریٹیو ہے یا پھر لیزی ٹائپ ہے. تو اس کے مطابق پھر آپ اسے ٹریٹ کرتے ہیں, یا تو آپ اس پہ سختی کرتے ہیں یا پھر آپ اپریشیٹ کرتے ہیں, اگر وہ تھیوری وائی کی جو ہے امبریلا میں آتا ہے. نیکسٹ ہمارے پاس جو تھیوری ہے دیٹ از ہرزبرگس 2 فیکٹر تھیوری. فریڈرک ہرزبرگ نے یہ تھیوری دی ہے اور اسے ہم موٹیویشن ہائیجین تھیوری بھی کہتے ہیں. بیسیکلی یہ کہتی ہے کہ انٹرنسک فیکٹرز are related to job satisfaction while extrinsic factors are associated with job dissatisfaction. اب intrinsic factors ہمارے پاس کیا ہیں؟ intrinsic means فطری, لازمی طور پر جو موجود ہوتا ہے وہ آپ کا جو ہے intrinsic کہلاتا ہے. ایسے factors جو ہیں intrinsic factors کہلاتے ہیں, internally جو آپ میں موجود ہوتے ہیں. تو ایسے فیکٹرز جو ہیں ان کا تعلق جاب سیٹسفیکشن کے ساتھ ہے. لیکن جو ایکسٹرنسک فیکٹرز ہیں, ایکسٹرنل بھی آپ انہیں کہہ لیں, وہ ہیں ایسوسیٹڈ ود جاب ڈسسیٹسفیکشن. اب یہ دیکھنا ہے کہ ان دونوں کا جو اثر پڑتا ہے نا کسی بھی امپلائی پہ, وہ اس طرح سے ہے کہ کچھ فیکٹرز آپ کو سیٹسفائی کر رہے ہوتے ہیں. انٹرنل فیکٹرز کیا ہو سکتے ہیں؟ آپ کی اچیومنٹ, ریکگنیشن, رسپانسبلٹی, ایڈوانسمنٹ, گروتھ. اور کچھ جو ادر فیکٹرز ہوتے ہیں ایکسٹرنسک, جنہیں آپ ہائیجین فیکٹرز بھی کہتے ہیں, لائک ریلیشن شپ کیسا ہے آپ کے سپروائزر کے ساتھ, ورکنگ کنڈیشنز کیسی ہیں, سیلری جو ہے وہ کتنی مل رہی ہے, ریلیشن شپ ود پیئرز یعنی آپ کے کولیگس کے ساتھ کیسا ریلیشن شپ ہے,
पर्सनल लाइफ आपकी किस तरह से चल रही है, रिलेशनशिप विद सबऑर्डिनेट्स यानी आपके अंडर जो लोग काम कर रहे हैं उनके साथ कैसा रिलेशन है, स्टेटस क्या है आपका ऑर्गेनाइजेशन में, सिक्योरेंस कितनी है आपको। तो ये जो फैक्टर्स है ना, हाइजीन फैक्टर्स, ये अगर मौजूद ना हो तो आप अपनी जॉब से डिससेटिस्फाई रहते हैं, लेकिन अगर मौजूद हो तो जरूरी नहीं है कि आप मोटिवेटेड रहें। मोटिवेशन के लिए आपको इंट्रिंसिक फैक्टर्स जो हैं वो लाने पड़ेंगे। इन सिंपल टर्म्स, जब तक आपके एक्सट्रिंसिक फैक्टर्स या हाइजीन फैक्टर्स नहीं होते, आपका रिलेशनशिप ऑर्गेनाइजेशन में अच्छा नहीं है, आपकी वर्किंग कंडीशंस अच्छी नहीं है, आपकी सैलरी वगैरह अच्छी नहीं है, या आपका स्टेटस है जो प्रमोशन वगैरह आपको नहीं मिली जो आप समझते हैं कि आपको मिलनी चाहिए थी, अगर ये सब नहीं है, मतलब ये हाइजीन फैक्टर्स नहीं प्रोवाइडेड आपके लिए, तो आप जॉब से डिससेटिस्फाई रहते हैं। और अगर प्रोवाइडेड हैं तो जरूरी नहीं है कि आप मोटिवेट हो। मोटिवेशन के लिए फिर आते हैं आपके मोटिवेटर्स यानी इंट्रिंसिक फैक्टर्स। क्या आप में सेंस ऑफ अचीवमेंट होनी चाहिए कि आपने किस तरह से अचीवमेंट गेन करनी है। आप में जो है सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए, आपको जो है वो रिकॉग्निशन की जब जरूरत होती है कि लोग आपको रिकॉग्नाइज करें। इन मोटिवेटर्स की मौजूदगी में आप मोटिवेट होते हैं। तो ये दो फैक्टर थ्योरी थी जिसमें हमने इंट्रिंसिक फैक्टर्स और एक्सट्रिंसिक फैक्टर्स के बारे में पढ़ा। इंट्रिंसिक फैक्टर्स जो हैं वो आपके मोटिवेटर्स भी कहलाते हैं और एक्सट्रिंसिक फैक्टर्स जो हैं वो आपके हाइजीन फैक्टर्स भी कहलाते हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास थ्योरी है दैट इज 3 नीड्स थ्योरी, द मोटिवेशन थ्योरी दैट सेज 3 एक्वायर्ड नीड्स, एक्वायर्ड नीड्स इनेट नहीं यानी आपके नेचुरल नहीं, एक्वायर्ड नीड्स, अचीवमेंट, पावर एंड एफिलिएशन आर मेजर मोटिव्स इन वर्क। कि ये जो 3 नीड्स है ना, ये मोटिवेट करती हैं आपके काम में आपको। अब वो 3 नीड्स कौन सी हैं? नीड फॉर अचीवमेंट, नीड फॉर पावर एंड नीड फॉर एफिलिएशन। अब नीड फॉर अचीवमेंट क्या है? द ड्राइव टू सक्सीड एंड एक्सेल इन रिलेशन टू अ सेट ऑफ स्टैंडर्ड्स। कि आपके अंदर जो है ना एक ड्राइव होती है, आपके अंदर एक एनर्जी होती है, एक जज्बा होता है कि आपने सक्सीड करना है और जो स्टैंडर्ड सेट किया है कि आपने ये गोल मीट करना है या ये गोल अचीव करना है, आपने वहां तक जाना है। दैट इज योर नीड फॉर अचीवमेंट। आप तभी मोटिवेटेड होते हैं जब आपके इंटरनली जो है ना अचीवमेंट की नीड अराइज की जाए। नीड फॉर पावर, द नीड टू मेक अदर्स बिहेव इन अ वे दैट दे वुड नॉट हैव बिहेव्ड अदरवाइज। कि आपने दूसरों से किस तरह काम कराना है, वो नीड यहाँ आती है। आपके पास इतनी पावर होनी चाहिए कि आप दूसरों से उस तरह काम कराएं जिस तरह मैनेजर्स के पास या टॉप लेवल मैनेजर्स के पास पावर होती है, वो सख्ती से भी काम करा सकते हैं जो कि अदरवाइज वो ना करते जब तक आप सख्ती नहीं करते। एंड नेक्स्ट इज नीड फॉर एफिलिएशन, द डिजायर फॉर फ्रेंडली एंड क्लोज इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स। एफिलिएशन आपको चाहिए होती है, लोगों के साथ जो है आपका जो रिलेशन होता है वो ठीक हो, आपके कलीग्स के साथ, आपके सबऑर्डिनेट्स के साथ, आपके अपर लेवल मैनेजर्स के साथ जो आपसे ऊपर हैं। तो ये नीड जरूरी है। इस सिचुएशन में भी आप किस तरह से मोटिवेटेड हो सकते हैं कि चूंकि आपका उनके साथ रिलेशन अच्छा है, इसलिए आप अपने काम को बेहतर तौर पर करने की कोशिश करते हैं। जब लोगों की एक्सपेक्टेशन आपसे बन जाए तो फिर आप बेहतर काम करते हैं। तो हमने आज बेसिकली 4 थ्योरीज पढ़ी हैं कि किस तरह से एम्प्लॉयज को मोटिवेट किया जा सकता है ऑर्गेनाइजेशंस में। इस पर्सपेक्टिव में आप इन थ्योरीज को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। पहली हमारे पास जो है वो हायरार्की नीड्स थ्योरी थी ऑफ अब्राहम मैस्लोस, जिसमें हमने पूरी हायरार्की पढ़ी उन नीड्स की, चाहे वो आपकी जो है वो फिजिकल नीड्स थी, सेफ्टी नीड्स थी और स्टीम नीड्स थी, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड्स थी। 5 हमने जो है वो नीड्स पढ़ी थी, फिजिकल सेफ्टी, सोशल एस्टीम एंड सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। उसके बाद हमने मैकग्रेगर्स थ्योरी पढ़ी, उसमें थ्योरी एक्स के बारे में पढ़ा, थ्योरी वाई के बारे में पढ़ा कि जो एम्प्लॉयज़ आपके थ्योरी एक्स के अंडर आते हैं उनके साथ आपने सख्ती करनी है, जो एम्प्लॉयज़ आपके थ्योरी वाई के अंडर आते हैं, अम्ब्रेला में आते हैं, उनके साथ आपने अप्रिशिएट करके भी आप उनसे काम करा सकते हैं। किस तरह मतलब उन्हें मोटिवेट करना है।
کس طرح ان سے کام کرانا ہے. پھر ہم نے ہرزبرگ 2 فیکٹر تھیوری پڑھی, انٹرنسک فیکٹرز پڑھے, ایکسٹرنسک فیکٹرز پڑھے, اینڈ دین ان دا لاسٹ ہم نے 3 نیڈس تھیوری پڑھی, جس میں ہم نے 3 جو ہیں وہ نیڈس کا ذکر کیا ہے, نیڈ فار اچیومنٹ, نیڈ فار پاور اینڈ نیڈ فار ایفیلیشن. یہ نیڈس ارائز کر کے ہی امپلائیز کے اندر یا آپ کے مینیجرز کے اندر جو آپ کے سب آرڈینیٹ ہوں, بیسیکلی اگر آپ مڈل مینیجرز ہیں تو لوئر لیول مینیجرز میں آپ یہ نیڈز ارائز کرتے ہیں. یہ نیڈز ارائز کر کے ہی آپ موٹیویٹ کر سکتے ہیں اور اپنے آرگنائزیشنل گول جو ہے اسے اچیو کرا سکتے ہیں. That was all for today. Inshallah, in next session we will study about contemporary theories and current issues regarding motivation. If you guys have any query regarding today's session, you are more welcome to ask in WhatsApp group. Take good care of yourselves. Fi amanillah. Allah Hafiz.